فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد سعة ولم يضح فلا يقربن مسلانا رواه احمد او كما قال عليه الصلاه والسلام. میرے بزرگوں بھائیوں, آج 29 ذی قعدہ ہے اور آج شام میں چاند دیکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے, اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مرکز العلوم میں بزم اسماعیل رویت ہلال کمیٹی موجود ہے, اور جو چاند دیکھنے کی کمیٹی اہتمام کرتی ہے, اسی طرح سے مولانا آگے آ جائیے, یہاں آگے آ جائیے. تو اب اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں, یعنی ذی الحجہ کے 10 دن, ان 10 دنوں میں خون بہانے سے بہتر عمل کوئی نہیں. میرے دوستو بزرگو, اللہ رب ذوالجلال ہر عبادت کو قبول کرتا ہے اگر وہ عبادت صرف اور صرف اللہ کے لیے اور اخلاص پر ہو. آدمی چھوٹا عمل کرتا ہے لیکن اللہ کی عبادت کے لیے کرتا ہے, اخلاص کے ساتھ کرتا ہے, للہیت کے ساتھ کرتا ہے, تو اللہ کے یہاں وہ چھوٹی عبادت اتنی مقبول ہوتی ہے کہ دوسروں کی بغیر اخلاص والی بڑی بڑی عبادتیں اس کے سامنے ہیج ہیں. میرے دوست و بزرگو, اللہ خود ان 10 دنوں کی قسم کھاتا ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر. اللہ کہتے ہیں, اللہ خود قسم کھاتے ہیں فجر کی 10 راتوں کی, اور بعض محدثین نے لکھا ہے کہ ان 10 راتوں کی عبادتیں شب قدر کی رات شب قدر کے برابر ہیں. ان راتوں میں اگر آدمی عبادت کرتا ہے, ان راتوں میں اگر آدمی اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتا ہے, تو شب قدر کے برابر اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا کرتے ہیں.